اور اس نے کچھ بھی نہیں پہچانا، دنیا میں کوئی کام نہیں کیا اس نے، کریٹر یاد رکھیں، بڑا اہم ہے، بڑا اہم ہے. پہلی چیز جو جہنم سے بچنے کا انشاءاللہ سبب بنے گی وہ توحید ہے. دوسرا عمل جو جہنم سے بچنے کی وجہ بنے گا انشاءاللہ العزیز، وہ عمل ہے اخلاص. اخلاص خالص کر دینا، اردو زبان کا بھی بالکل کامنلی یوز لفظ ہے، خالص دودھ، خالص شہد، ہے نا، خالص اخلاص، پاک کر دینا، صاف کر دینا کسی چیز کے اندر سے اس کی برائی، اس کی اپوزٹ چیزوں کو نکال کے وہ اوریجنیلٹی پر ہے نا، وہ اخلاص ہے. خالص سونے کا بنا ہوا زیور، مطلب اس میں کوئی مکس نہیں ہے، اس کے اندر اس کی مضبوطی کے لیے پیتل بھی نہیں ڈالا گیا، خالص. اخلاص مطلب کوئی کام بندہ کرے تو اخلاص کے ساتھ کرے، یاد رکھیں. تو اخلاص کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کہ ہر عبادت کو خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے سر انجام دیا جائے. نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، قربانیاں، لین دین، معاملات، سب خالص اللہ کے لیے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے اور مجھے جواب دینا ہے، اور ہر عمل اللہ اس لیے کرتا ہوں کہ تیری رضا حاصل ہو جائے اور مجھے اس چیز کا عمل ملے. نیکی کروں بھی تو یہی، اور گناہ سے اپنے آپ کو دور کروں بھی تو اخلاص.